امید کا پیغام ہم سب کے لیے بہت اہم ہے. تجوید سے ہے قرآن کی جان, تجوید سے ہے قرآن کی شان, تجوید سے ہے قرآن کی جان, تجوید سے ہے قرآن کی شان. تجوید بنا قرآن ہی کیا, تجوید بنا قرآن ہی کیا. قرآن پڑھو عربوں کی طرح, آواز کو اپنی اچھی بنا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. قرآن پڑھو عربوں کی طرح, آواز کو اپنی اچھی بنا. تردید کا حکم دین کو ملا, تجوید بنا قرآن ہی کیا. یہ جملہ یاد کر لیجیے, میرے سب میں تک پڑھیے. تجوید بنا قرآن ہی کیا, تجوید بنا قرآن ہی کیا. قلبی میں فرق بڑا, قل کہہ قل کھا تو دیکھ ذرا. تیرا دل کسی کو کوئی کہے قلبی دوست ہے, کتنا غلط مانا بنتا ہے. اسی طرح یہ ہر بدلنے سے قرآن میں غلطی ہوتی ہے, کتنی بڑی غلطی. توجہ فرمائیے, قلبی چھوٹے بڑے کو سکھلانا, تجوید بنا قرآن ہی کیا, تجوید بنا قرآن ہی کیا. تجوید اس سے ہے زینت قرآن, اس سے ہے زینت قرآن کی, قرآن سے زینت تیری بھی. اٹھ زینت اپنی آپ بنا, تجوید بنا قرآن ہی کیا. تجوید قرآن میں غلطی ہے, اٹھ اپنی نمازیں ٹھیک بنا, تجوید بنا قرآن ہی کیا. مل کر پڑھیے, تجوید بنا قرآن ہی کیا. تجوید کے طلبا کے نام یہ شعر ہے. اس تجوید کو جو سیکھا اور پڑھا ہے اس کو آگے پہنچانا ہے. تجوید ضروری کتنی ہے, سب کو یہ بات بتانی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, انشاءاللہ. تجوید ضروری کتنی ہے,
میرے حوالے سے میرے سارے محترم کی نسبت سے ہے. یہ میرے